नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन मोहतरम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ पीर रियाजुल हसन हाशमी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन मोहतरम, आज मैं आपकी खिदमत में एक इंतहाई अहम, मालूमाती और दिलचस्प ख्वाब की तबीर लिया हाज़िर हुआ हूँ। आज जिस ख्वाब की तबीर में आपकी समातों की नज़र करना चाहता हूँ वो है ख्वाब के अंदर अपनी किसी कीमती चीज़ का गुम हो जाना। अगर कोई कीमती, अजीज़ और प्यारी चीज़ गुम हो जाए, मसलन किसी का बेटा गुम हो जाना, किसी के वालिदैन का गुम हो जाना, किसी का मोबाइल, सोना, चांदी और दीगर ज़ेवरात या कुछ नकदी या दीगर कोई कीमती अशिया का गुम हो जाना, अगर इस तरह की कोई भी चीज़ रिश्तेदार हों, औलाद हो, अहलो अयाल हों, दोस्त अहबाब हों, कारोबार के मामलात हों या अपना ही आप हो, कोई भी कीमती चीज़ गुम हो जाए तो उसकी ताबीर क्या होगी। अगर आप इसके बारे में मुकम्मल आगाही चाहते हैं तो हमारी इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए। इस ख्वाब की तबीर को बयान करने के लिए हमसे रब्ता किया एक प्यारी मोहतरमा बहना ने लाहौर से। नाम उनका हम सिगाए राज में रख रहे हैं, नाम उनका लेने से उन्होंने भी गुरेज फरमाया, मगर हम भी उनके नाम को मुनासिब नहीं समझ रहे, इसलिए नाम नहीं ले रहे। तो इस मोहतरमा ने ख्वाब बयान किया कि वो देखती हैं कि ख्वाब में उनका बेटा गुम हो जाता है और फिर बाद में मिल जाता है। तो इसकी ताबीर मालूम करने के लिए उन्होंने हमसे कॉन्टेक्ट किया। तो आइए हम इसकी भी तफसील ताबीर आपकी समातों की नज़र करते हैं। इससे पहले कि हम अपने मौजू को लेकर आगे बढ़ें, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में घंटी वाला बटन भी दबा दीजिए। इसका फ़ायदा ये होगा कि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको वसूल होता रहेगा। और अगर आप अपने किसी ख्वाब की ताबीर हमसे मालूम करना चाहें, शादी या कारोबार की बंदिश वगैरह के बारे में इस्तिखारा करवाना चाहें तो हमसे ज़रूर रब्ता कीजिए। हमारा रब्ता नंबर है 034574992226। ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है। आप इस पर अपना मतलूबा मसला बयान करके उसका जवाब वसूल कर सकते हैं। तो आइए नाज़रीन मोहतरम, हम बढ़ते हैं अपने मौजू की जानिब। अगर कोई शख्स ख्वाब में अपने आप को गुम देखे, मसलन वो देखता है कि मैं गुम हो गया हूँ, मुझे रास्ता नहीं मिल रहा, या अपने घर का पता नहीं मिल रहा, या उसे समझ ही नहीं आ रही वो कहाँ खड़ा है। अगर कोई शख्स अपने आप को गुम करता देखे तो इसकी ताबीर मुनासिब नहीं है, इसकी ताबीर अच्छी नहीं है। इसकी ताबीर एक ये भी है कि वो सीधी राह से भटक चुका है। दूसरी ताबीर ये भी है कि वो आमाले बद की तरफ बढ़ रहा है। और उसकी एक ताबीर ये भी है कि उसके रिज़्क, माल वगैरह में नुकसान का अंदेशा है। एक ताबीर ये भी है कि जिस जगह के बारे में वो ख्वाब देख रहा है उस जगह को कोई नुकसान पहुंचने का अंदेशा भी है। इसकी और भी बहुत सी ताबीरें हैं, मगर हम आगे बढ़ते हैं। अगर कोई शख्स ख्वाब के अंदर देखता है कि उसके अहलो अयाल, उसके इज़्ज़ो अकारिब, अहलो अयाल से मुराद घर के अंदर के अफराद होते हैं, उसमें तमाम लोग आ जाते हैं। और अगर कोई अपने अहलो अयाल को देखता है या अपने किसी प्यारे को देखता है कि वो गुम हो गया है तो उसकी तरफ से परेशानी के आने का या परेशानी में मुब्तला होने का अंदेशा है। अगर कोई शख्स ख्वाब में इस तरह देखता है कि उसका बहुत ही प्यारा और अजीज़ बेटा गुम हो गया है तो उसकी ताबीर यह है कि गुर्बत में मुब्तला होने की, परेशानी में मुब्तला होने की तरफ इशारा है। यानी अगर कोई शख्स ख्वाब में देखता है कि उसका बेटा गुम हो गया है तो गुर्बत आने की तरफ इशारा है, यानी कारोबार में कोई खसारा, नुकसान होने का अंदेशा है। अगर कोई ऐसा ख्वाब देखे तो उसको चाहिए वो तौबा इस्तिग़फ़ार करे और सदका और खैरात करे कि तौबा इस्तिग़फ़ार करने से ख़ताएँ माफ़ हो जाती हैं और सदका और खैरात करने से बलाएँ दूर हो जाती हैं, मसाइब टल जाते हैं। और इस पर खुशखबरी यह है कि जिस मोहतरमा ने ख्वाब बयान किया
جس کی تعبیر ہم بیان کرنے کے لیے یہ ویڈیو بنا رہے ہیں، تو اس نے یہ بھی ساتھ میں بیان کیا کہ اس کا بیٹا گم ہوتا ہے مگر پھر مل جاتا ہے، تو گم شدہ چیز کا مل جانا خوش بختی ہے، تو گویا ان کے لیے مبارکبادی ہے کہ محترمہ آپ کا بیٹا گم ہوا، یہ غربت آنے، پریشانی میں مبتلا ہونے کی طرف اشارہ تھا، مگر بیٹے کا مل جانا ان تمام چیزوں کے رفع ہو جانے کی طرف اشارہ ہے۔ یعنی مصائب آنے والے تھے کہ کسی کی دعا سے، کسی بزرگ کی دعا سے، والدین کی دعا سے، یا کسی غریب و مفلس کی مدد کی اس کی دعا سے، یعنی کسی نہ کسی نیکی کے سبب، کسی نہ کسی نیک کی اور اچھے آدمی کی، بھلے یا مفلس آدمی کی دعا کے سبب سے اللہ نے آپ کی اس مصیبت کو ٹال دیا ہے۔ اگر کوئی شخص خواب میں یہ دیکھتا ہے کہ اس کی بیٹی گم ہو گئی، تو اس کی تعبیر بھی اچھی نہیں ہے، یعنی مفلس ہونے، غربت آنے، کام میں نقصان ہونے، کاروبار میں خسارہ ہونے، عزت اور وقار مجروح ہونے، یعنی گویا کہ بیٹی کا گم ہونا یہ تنزلی کی طرف اشارہ ہے کہ آپ کے تمام معاملات جو ہیں وہ تنزلی کی طرف آ جائیں گے، اس کا جو ہے اسٹیٹس جو ہے اس کا جو گرام ہے نیچے گر جائے گا، یعنی آپ کا لیول خراب ہونے کی طرف اشارہ ہے۔ اللہ تبارک و تعالی جل مجدہ الکریم کی عظیم بارگاہ میں دعا ہے کہ وہ جو بھی اس طرح کا کوئی خواب دیکھے تو اسے نفسیاتی خواب پر ہی معمول فرما دے، اور تمام اہل اسلام کو اس طرح کے مصائب اور تکلیفوں سے اللہ اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ اگر کوئی شخص خواب میں اپنے والدین کو گم دیکھتا ہے تو اس کی تعبیر بھی اچھی نہیں ہے۔ اس کی تعبیر یہ ہے کہ مشکلات میں پڑنے، غم اٹھانے کی طرف اشارہ ہے۔ اگر کوئی شخص خواب میں اپنی بیوی کو گم دیکھتا ہے تو اس کی تعبیر بھی مناسب نہیں ہے۔ بیوی کا گم ہو جانا عزت وقار مجروح ہونے، مال و دولت میں نقصان ہونے، کاروبار جو ہے وہ بند ہونے، اس میں خسارہ ہونے، وقار، عزت اور مرتبے میں کمی آنے کی طرف اشارہ ہے۔ اگر کوئی خاتون دیکھے کہ اس کا خامد گم ہو گیا تو اس کی تعبیر بھی بالکل مناسب نہیں ہے۔ دکھ درد ملنے، رزق میں کمی ہونے اور دنیا اور آخرت کی بلائیوں سے محروم رہنے اور تہمتیں وغیرہ لگنے کی طرف اشارہ ہے۔ اللہ تعالیٰ محفوظ و مامون فرمائے۔ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھتا ہے کہ اس کی دولت گم ہو گئی یا چوری ہو گئی تو دولت کا گم ہو جانا، غائب ہو جانا، چوری ہونے، دولت میں کمی ہونے، کاروبار میں نقصان ہونے کی طرف اشارہ ہے۔ اگر کوئی شخص خواب میں اپنی سواری کو گم دیکھتا ہے تو روزگار میں کمی، کاروبار میں خرابی اور جس کے ساتھ شراکت داری ہے اس کے ساتھ ناچاکی وغیرہ ہونے کی طرف اشارہ ہے۔ عورت نے دیکھا کہ اس کا سونا گم ہو گیا تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ مال و دولت میں کمی ہونے کی طرف اشارہ ہے۔ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھتا ہے کہ اس کی قیمتی چیز گم ہو گئی، جیسے گھڑی کا گم ہو جانا، موبائل کا گم ہو جانا، اس کے قیمتی لباس کا گم ہو جانا یا دیگر کوئی چیزیں جو قیمتی ہیں ان کا گم ہو جانا، تو جس قدر وہ چیز قیمتی ہے اس قدر اس کو کوئی دکھ تکلیف اور مصائب میں مبتلا ہونے کی طرف اشارہ ہے۔ اسی طرح اگر کوئی شخص خواب میں یہ دیکھتا ہے کہ اس کی گم شدہ چیز مل گئی ہے تو یہ خوش بختی کی علامت ہے، یہ خوش آئین خواب ہے، یعنی اس کی تعبیر بہت اچھی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سے مصائب اور تکالیفوں کو دور فرما دیا ہے۔ اس میں ایک سمجھنے والی بات یہ بھی ہے کہ آپ نے جو خواب دیکھے ہیں، جیسے ہی خواب دیکھیں تو بالکل بدگمان مت ہو جائیں، اور یہ بھی ہے ضرور میں اپنے بھائیوں کو اور اپنی بہنوں کو، اہل اسلام کو، تمام سامعین کو، تمام میرے جتنے بھی فالوور ہیں، چاہنے والے، پیار کرنے والے ہیں، تمام کو اس بات کی طرف بھی میں ان کی توجہ کو دلانا چاہتا ہوں اور یہ بھی ان کو سمجھانا چاہتا ہوں کہ جب بھی آپ کو کوئی خواب آتا ہے تو پہلی بات، فرسٹ آف آل، اپنے خواب کو کسی بھی عام آدمی کو بیان مت کریں، چونکہ خواب
جو ہے یہ جیسی تعبیر اس کی کر دی جائے گی تو اسی طرح کی تعبیر اس پر ثبت ہو جائے گی۔ لہذا اس لیے جب بھی آپ کو کوئی خواب آئے تو ایسے شخص کو خواب بیان کریں جو اس کی تعبیرات کے بارے میں علم رکھتا ہو، اور جو خواب بیان کرنے والے ہیں یا جس کو کسی نے خواب بیان کیا ہے، جب تک اس کے خواب کی صحیح معنوں میں تصدیق نہ ہو جائے اور صحیح معنوں میں آپ اس کے معنی و مفہوم کو سمجھ نہ لیں، تب تک اس کے خواب کی اٹکل سے تعبیر مت بتائیں، کیونکہ آپ نے جس طرح تعبیر اس کی بتا دی تو اس کے لیے تعبیر ویسی ثبت ہو جائے گی اور ویسی ہی وہ جو ہے اس کے لیے تعبیر لاگو ہو جائے گی، اور ویسے ہی وہ ذہن بنا لے گا، سمجھے گا کہ ایسا ہی ہوگا ایسا ہی ہوگا۔ تو بالکل ہرگز ایسا مت کریں۔ اور خواب دیکھنے والے حضرات جو ہیں، دیکھتے ہی خواب اتنا پریشان مت ہو جائیں، عین ممکن ہے کہ یہ آپ کی بد خوابی ہو اور آپ کا یہ جو نفسیاتی ایک پہلو ہے یہ ہو، تو زیادہ کھانے کی وجہ سے یا نیند کے خراب ہونے کی وجہ سے، یا آپ کوئی چیز اکثر سوچتے رہیں، سارا دن سوچتے رہیں ایسا نہ ہو جائے ایسا نہ ہو جائے ایسا نہ ہو جائے، تو اس وجہ سے بھی خواب آ سکتا ہے۔ اور اس کی تعبیر کو برا بھی مت سمجھیں جب تک کہ اس کی صحیح معنوں میں آپ کو تعبیر کے بارے میں علم حاصل نہ ہو جائے۔ اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ کی عظیم بارگاہ میں دعا ہے وہ تمام اہل اسلام کو سدا سلامت رکھے، آباد و شاد رکھے اور سدا اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ ہمیشہ دعاؤں میں یاد رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔